ماں پیو دے سامنے پتر نو اچا نہیں بولنا، بولنا نہیں چاہیے، انج نہیں بیٹھنا چاہیے ماں پیو دے سامنے، انج بیٹھنا چاہیے. سبحان اللہ. فاخذ اللہما جناح الذل من الرحمہ، رحمت کے ساتھ اپنے کندھوں کو یوں کر دے، سبحان اللہ، اپنے ماں باپ ایک نے کیے. کسی بھائی کو ذلیل نہ کرو، ایک نے کیے. کسی بھائی کو قتل نہ کرو، ایک نے کیے. اللہ کی راہ میں خرچ کرو، کنجوس نہ بنو. جو تمہیں رب نے مال و دولت دیا ہے، یہ نہیں کہتے ہیں کہ نوٹ سٹو اور تمہیں بھائی کو میں نے بٹھا دیا، میری تقریر کا ہرگز یہ مقصد نہیں. اللہ کی راہ میں خرچ کرو. تمہارے محلے میں یتیم ہیں، تمہارے رشتہ داروں میں یتیم ہیں، بیوہ عورتیں ہیں، ان کے پاس جا کر ان کی مدد کرو. کہ قرآن مقدس میں ارشاد فرمایا لیس البر ان تولوا وجوہکم قبل المشرق والمغرب، حالی ادھر مشرق مغرب منہ ہی کر لینا نیکی نہیں، بلا کن البر، لیکن نیکی ہے کہ من آمن باللہ، اللہ پر ایمان، والیوم الاخر آخرت پر ایمان، والملائکہ فرشتوں پر ایمان، والکتاب کتابوں پر ایمان، والنبیین اور نبیوں پر ایمان، وآت المال علی حبہ، جڑا مال تہاڈے کول ہے وہ اللہ دی رضا وچ، اللہ دی محبت علی حبہ، ذوی قربا اپنے قریبیاں نو دینا، والیتامہ یتیماں نو دینا، والمساکین مسکیناں نو دینا، وابن السبیل تو مسافراں نو دینا، والسائلین تو سوال کرنے والیاں دا سوال رد نہ کرنا، وفر رقاب گردنا آزاد کران وچ دینا، واقام الصلاۃ واتا زکا کتھے جا کے نماز دی گل کیتی اتنی گلاں تو بعد، واقام الصلاۃ واتا زکا دا بل موفون بعہدہم اذا عہدوا، اور جڑے وعدے کیتے ہوئے انہاں وعدیاں نو پورا کرنا.